sallallahu alaihi wasallam بسم الله الرحمن الرحيم شریف کا مطلب پیش کر دیجیے صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ وسلم کے رو پیا
جاکے رو ساری زندگی ہنستے ہیں. مدینہ ایک ایسا روشن گلستان ہے کہ اس کی مہک ہاں جسے نصیب ہو جاتی ہے وہ خوشبخت ہے انسان. یہ محفل کے دوران میں جناب ڈاکٹر مظہر سیال صاحب حافظ آباد سے، حضرت صوفی نسیم احمد صابری صاحب قبلہ حافظ آباد سے، جناب محمد اقبال جمل حسین گکھڑ منڈی سے تشریف لائے، میں دل کی گہرائیوں سے ان کو اہلن و سہلن کہتا ہوں. اور ہمارے بہت ہی پیارے مستانے دیوانے پروانے پتہ نہیں اور کیا کیا جناب عاشق علی مستانہ حبیب اللہ سر سی حال پیش کی جائے گی. تو ایک شعر درود پاک پیش کروں گا، اس کے بعد خواجہ صاحب کی مرکبت کے ایک دو شعر پیش کرنے انشاء اللہ اجازت چاہتا ہوں. مل کے پڑھیے گا ایک شعر آپ سب احباب کے لیے جو احباب کے لیے شیخ کی حاضری کو جا رہے ہیں اور جو مہمان نزیب کار موجود ہیں سب کے لیے شعر جو پیش کروں گا. عشق مصطفیٰ جس کے سینے میں ہے وہ کہیں بھی رہے وہ مدینے میں ہے. عشق مصطفیٰ جس کے سینے میں ہے وہ کہیں بھی رہے وہ مدینے میں ہے. اور نعتوں کی مہک سے
जय जय
جو کرشن کی حاضری کو جا رہے ہیں اللہ پاک کی بار میں دعا ہے کہ مجھے بھی ان دیوان و مستان میں شامل فرمائے. اور یہ دوسرے رنگ کا جو کلام پیش کیا اب آپ بازار سے اس کو آپ خرید سکتے ہیں. اور مزید دعائیں کیجیے گا کہ اللہ پاک مزید ہمارے عشق میں سلامتی عطا فرمائے. سلم علیک یا حبیب اللہ رب رب کر دے بڑے ہو گئے. میں جناب صاحبزادہ محمد شہاب چشتی نظامی زیائی دامت برکات مطالعہ گہرائیوں سے جناب صاحبزادہ محمد شہاب چشتی نظامی صابری زیائی دامت برکات آپ کی تشریف آوری پر دل کی گہرائیوں سے ہم انہیں خوش آمدید کہتے ہیں. بھائی مشتاق صاحب آپ کا آنا بھی سارا کوپے علم مسار سب حضور مقدمے دو جہاں کی بارگاہ میں ایک شعر عرض کرتا ہوں کہ صابر گو لاکھ برے ہیں ہم کہلاتے تمہارے گو لاکھ برے ہیں ہم کہلاتے تمہارے ہیں ایک نظر کرم صابر یہی عرض ہماری ہے. تو جناب حاجی اللہ ورقہ صاحب کی خدمت میں گزارش ہے زائرین کی دستار بندی کا لکھا جناب محترم ناظم صاحب اور حاجی عبدالرشید صاحب تشریف لے آئے ہیں.
جناب ناظم صاحب حاجی محترم المقام حاجی عبدالرشید صاحب کی دستار بندی فرمائیں گے. دستار بندی کے دوران آپ سب حضرات درود پاک پڑھتے رہتے ہیں، یہ بہت بڑی سعادت ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اب میں حاجی صاحب کی خدمت میں عرض کروں گا کہ محترم المقام جناب ناظم صاحب کی دستار بندی فرمائیں. آپ کی تشریف آوری اہلن و سہلن. اب میں عرض کروں گا جناب عاشق علی مستانہ صاحب تشریف لائیں. اس کے بعد رانا محمد ناصر صاحب کی خدمت گزارش ہے وہ تشریف لائیں. جناب ناصر بھائی ماشاء اللہ ان کی شاید غالباً دوسری کی تیسری حاضری ہے، اللہ ان کے صدق ہمیں بھی چوتھی حاضری ماشاء اللہ، اللہ کرے یہ چوتھی نہ رہے اور بھی زیادہ ہو جائے. اس کے بعد میں عرض کروں گا جناب جناب خلیل الرحمان صاحب حافظ آباد والے تشریف لائیں تو اچھا اچھا جناب محمد صباح الرحمان صاحب، محمد آصف جاوید صاحب، حاجی محمد اسحاق صاحب، تو جو حضرات نہیں آ سکے ان کی دستانے محفوظ رکھیں گے انشاءاللہ ان کو بعد میں عطا کرتے جائیں گے. جناب محمد فیاض صاحب، محمد فیاض صابری صاحب، جناب حاجی اسحاق صاحب، محمد فیاض صاحب بھی آجے. میں حاجی عبدالرشید صاحب کی خدمت میں عرض کروں گا کہ جناب ناظم صاحب اور حاجی عبدالرشید صاحب جناب چیئرمین اللہ رکھا صاحب کی دستار بندی فرمائیں. جی جی بسم اللہ اللہ رکھا صاحب کی دستار بندی فرمائیں. جناب حاجی اللہ رکھا صاحب سبحان اللہ. ارشد بھائی بڑی پیار سے دستار آپ کو پیش ہوگی اگر آ جائیں. اللہ سو ساز لہن میں جی میرے بہت باجبل احترام دیوانہ دارالاحسان جناب محمد امتیاز صاحب کی خدمت میں گزارش ہے کہ وہ دستار کے لیے تشریف لائیں. دستار پیش کریں گے. میں واجب الاحترام صاحبزادہ محمد رضا الحق صاحب کی خدمت میں عرض کروں گا کہ وہ تشریف لائیں. اور جناب رانا دل نواز خان صاحب، بسم اللہ رانا دل نواز صاحب جی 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 ہمارے واجب الاحترام اس میں کوئی شک نہیں کرمی لجپالا کا ہوتا ہے ساری اوقات کی یعنی دیدے پیر دیدے کبریا. اور فرمایا گرچہ خواہی ہو نشینت با خدا، اگر تم یہ چاہتے ہو تو اللہ کریم کی محفل میں بیٹھو، او نشینت در حضور اولیاء اللہ. ہلو بھائی اے بڑا چھریا جائے. بسم اللہ جی شاہ صاحب آلن و سہلن.
सबसे पहले हमने वाले वाले do
دنیا کے ہر کمال میں ہے یہ شان تیری کے ہر شان کمال ہے
شریک ہوتا ہے
دکھایا کیوں تھا اگرچہ یا علی